کو پہلے بتایا کہ بلی کا جنات سے کیا تعلق ہے. بلی جنات کا سب سے پسندیدہ جانور ہے. بلی جنات کی دنیا میں جنات کو جانتی ہے. ایک بات یاد رکھیں کہ اللہ تعالیٰ اگر بلی کو زبان دے دیں تو وہ ایسے ایسے راز کھول دے جو آج تک کبھی بھی کسی کے سامنے آیا نہیں ہوئے, اور نہ ہی ایسے رازوں پر پردہ کوئی ڈال سکا. بلی جیسا کتا ہے وہ گھر میں داخل نہیں ہوتا, اور کوئی جانور گھر میں داخل نہیں ہو سکتا سوائے بلی کے, اور وہ گھر والوں کے بھی ایسے ایسے راز آپ کو بتا دے کہ وہ آپ سن کر ہی حیران رہ جائیں. اور جنات کی دنیا میں سب سے پسندیدہ یا پسند کیا جانور کا نام بلی ہے. دنیا میں سب سے زیادہ جادو کیا جانے والا بلی اور الو ہے, جس کے اوپر کالا جادو الو کے اوپر کیا جاتا ہے اور ظلم کمایا جاتا ہے. لیکن بلی کے اوپر کالا جادو اور ہر طرح کا جادو کیا جا سکتا ہے. بلی جنات اپنے پاس زیادہ کثرت سے رکھتے ہیں. بلیوں کو پتا ہے جنات کہاں ہے. بلیوں کی آنکھوں سے دیکھ سکتے ہیں ہم جنات کو. ایک دفعہ ایک کسی بزرگ کا بتایا ہوا ایک عمل میں بتاتی ہوں آپ کو, کہ بلیوں کی آنکھیں نکال کے اور ان کا سرما بنا کے وہ بزرگ لوگوں کو دیتے ہوتے تھے, اور روحانیت کے لوگوں کو نظارے کرواتے ہوتے تھے. مجھے اتنی حیرانگی ہوئی کہ میں جب ان سے ملی تو بس میں نے ان سے یہ پوچھا تھا کہ اس سرمے میں کیا ہے, تو پھر انہوں نے بتایا کہ اس سرمے میں بلی کی آنکھیں نکال کر بس ان کو سرما بنا کر میں لوگوں کو دیتا ہوں, جس سے روحانیت ظاہر ہو جاتی ہے. تو آپ یقین مانیں کہ بلی کیا کیا کر سکتی ہے. بلی کی کھال کے اوپر اگر کسی کو مارنے کا تعویذ بنا کر لکھ دیا جائے تو توبہ استغفار توبہ نعوذ باللہ, اللہ پاک اس طرح کے شر کام سے ہمیں دور رکھے, تو وہ انسان کو مار سکتی ہے. بلی کی آنکھوں سے جتنی بھی روحانیت ہم دیکھنا چاہے دیکھ سکتے ہیں, اور اس سے کوئی روحانیت پوشیدہ نہیں ہے. بلی دیکھنے میں بہت معصوم جانور ہے, لیکن جنات کی دنیا میں بہت ایک جانور ہے جو جنات کی دنیا میں رہتا ہے, اور رہ کر پھر ہر طرح کی دنیا میں داخل ہو جاتا ہے. بلی اکثر دفعہ ہواؤں میں پرواز کرتی ہے. بلی کا غرانہ, یعنی آنے والی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گی کہ بلی ایک کیوں روتی ہے اور کیوں غراتی ہے, اس کے بارے میں نیاب معلومات کے ساتھ حاضر ہوں گی. اجازت دیں, اتنا ہی آپ کے لیے کافی تھا. اللہ حافظ. آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ آسانی دیکھ سکیں.